एपिसोड 8। तन्हाई मिलने पर उसने सबसे पहले अदनान से यही सवाल किया था। क्यों जनाब, कल दोपहर को तो मोहब्बत के नाम पर बहुत सीखपा हो रहे थे। क्योंकि मैं चाहता था कि यह सारी कहानी तुम्हें सर की जुबानी सुनने को मिले। इसीलिए बार बार जोर दे रहा था कि अपने पापा से पूछो कि वो मोहब्बत और चौधरियों से नफरत क्यों करते हैं। अगर तुम मुझे पहले ही दिन बता देते तो क्या फर्क पड़ता? बहुत फर्क पड़ता। भला कैसे? क्योंकि मेरा इरादा था कि प्रोफेसर को वही दुख दूंगा जिसका शिकार मेरी फुप्पो हुई थी। क्या क्या कह रहे हो? सही कह रहा हूँ। मेरी अम्मी जान ने मुझे यही ताकीद की थी कि प्रोफेसर की बेटी को अपनी दुल्हन बनाऊं, मगर मैंने तुम्हारी जानिब कदम बदला लेने के लिए बढ़ाए थे। यह अलहदा बात है कि खुद भी तुम्हारी मोहब्बत में गिरफ्तार हो गया। बहुत बुरे हो तुम। आतका, सयाने कहते हैं जैसा करोगे वैसा भरोगे, और ये कि तुम्हारे गुनाहों की फसल तो शायद तुम्हारी औलाद को काटनी पड़े। पापा का गुनाह इतना बड़ा तो नहीं था। तुम्हारे चचा और वालिद ने भी तो ज्यादती की है। वो तुम्हें नजर नहीं आती? आई थी नजर, मगर इसमें मेरी फुप्पो का कोई कसूर नहीं था। मेरे चाचा और वालिद की सजा मेरी मासूम फुप्पी को मिली। आखिर क्यों? तुम भी तो यही कर रहे थे ना? पापा का बदला मुझसे ले रहे थे। लिया तो नहीं ना। और अम्मी ने भी यही कहा था कि तुम्हें उनकी बहू बनाओ। मुझे तो बस गुस्सा आया हुआ था। और वैसे भी जब से तुम्हें देखा है, मेरा दिल बदला लेने और तुम्हें अपनाने के फैसले के दरमियान अटका हुआ था। यूं भी अगर बदला लेना होता तो पहले ही दिन तुम पर अपनी मोहब्बत जाहिर कर देता। यकीन मानो, गुज़िश्ता रात तक मैं किसी फैसले पर नहीं पहुंचा था। ये तो बस तुम्हारे पापा के एतराफ़ जुर्म ने मेरी मदद की, और मैंने मौत के बजाय ज़िंदगी को तरजीह दी। हालांकि अम्मी जान कब से जोर दे रही हैं कि तुम्हें ब्याह कर घर ले आऊं, क्योंकि उन्होंने मेरे ज़िम्मे एक ज़रूरी काम लगाना है। जिंदगी? मौत? हाथ का। अगर मैं तुमसे दूर चला जाता तो यकीनन जान से हाथ धो बैठता, और फिर अम्मी जान का दूसरा काम दरमियान में रह जाता। अदनान, आई लव यू सो मच। मी टू। दूसरा कौन सा काम है जो आंटी ने तुम्हारे ज़िम्मे लगाना है? ये तो अल्लाह पाक को या फिर खुद अम्मी जान को मालूम है। अदनान ने आसमान की तरफ नजर उठाकर देखा और आतका हंसने लगी। इस सारी कहानी में मेरी उलझन का तो कोई जिक्र ही नहीं आया। अदनान के खामोश होते मैंने बेसाख्ता कहा। वो मुस्कुरा दिया। कहानी खत्म कहाँ हुई है जनाब? तुम्हारी और आतका की शादी हो गई। तुम्हारे अब्बू और चचा ने प्रोफेसर से माफी मांग ली होगी। बाकी बचा क्या? अभी तक मेरा किस्सा तो बाकी है ना? दाऊद खान हंसा। देखो भाई, तुम दोनों की कहानियां दिलचस्प होने के बावजूद मुझे उलझा रही हैं। बराए मेहरबानी पहले मुझे कुछ खाने को दें। मुझे सख्त भूख लग रही है। उसके बाद ही मैं कुछ सुनने समझने के काबिल होऊंगा। हाँ भाई, वाकई हमने तुम्हारा काफी टाइम ले लिया है। बाकी की गपशप कल होगी। फिलहाल खाना खाएंगे, उसके बाद तुम आराम करना। इंशाल्लाह जिंदगी रही तो सुबह बात करेंगे। दाऊद खान ने मुस्कुराकर कहा। मैंने वॉल क्लॉक की तरफ देखा तो शाम के 6 बजने वाले थे। बहुत लंबी नशिश थी। गो इस दौरान हमने 2-3 बार चाय और भी पी, और गाहे बगाहे फ्रेश होने के लिए वॉशरूम भी गए थे। मगर कहानी का तसलसल बरकरार रखने के लिए मुझे जिक्र हज़फ करना पड़ा। डिनर में दाऊद खान ने बहुत ज्यादा तकल्लुफ से काम लिया था। मुझे अपनी गुज़िश्ता रात याद आ गई जब मुझे पेट भरकर खाना तक नहीं मिला था। पुरतकल्लुफ डिनर के बाद एक शरीफ सूरत मुलाजिम ने एक आरामदेह बेडरूम की तरफ मेरी रहनुमाई की। मुझे अगवा करके कैद करने वाले दोनों आदमियों को शायद दाऊद खान ने कहीं भेज दिया था। वो मुझे दोबारा नजर नहीं आए। मेरा सारा सामान मुझे वापस मिल गया, और सोने से पहले मैं राशिद को कॉल करना नहीं भूला। नाराज होने के बावजूद उसने गिले शिकवों में टाइम ज़ाय करने की कोशिश नहीं की, और बरह रास्त असल बात पर आ गया था। वो गुज़िश्ता रात भी मुझे कॉल करने की कोशिश करता रहा था, मगर मेरा मोबाइल ऑफ होने की वजह से नाकाम रहा था। अब वो बेचैनी से तमाम तफसील सुनने के लिए बेताब था। मैंने मुख्तसरन उसे सारी कहानी सुना दी और आराम करने के लिए लेट गया। हस्ब साबिक वो रात को फिर मेरे ख्वाब में आई, उसी तरह उदास, दुखी और खफा। जब से समद खान के हाथों मेरी इज्जत का जनाजा निकला था, वो मेरे ख्वाब में खफा खफा सी दिखाई देती थी। सुबह फ्रेश होने के बाद मैंने पुरतकल्लुफ नाश्ता किया और फिर राशिद को कॉल करने लगा। जी जनाब। मोबाइल फोन के स्पीकर से उसकी चहकती आवाज मेरे कानों से टकराई। नाश्ता कर लिया है और किस्सा गो साहिबान का मुंतजर हूँ। ख्याल रखना, ये ना हो कुर्बानी के बकरे की तरह तुझे खिला पिलाकर कुर्बान करने का इरादा रखते हो वो। नहीं यार, दोनों बड़े मुखलिस लगते हैं। कभी कभी भेड़ के रूप में भेड़िए भी छुपे होते हैं। अभी मुझ में भेड़ियों का सामना करने का हौसला आ गया है दोस्त। क्या? हाँ राशिद, मेरा प्रॉब्लम नफसियाती था। खुद को अमन पसंद समझकर अपनी बुजदिली पर पर्दा डालने की कोशिश करता था। समदियार ने मेरी इज्जत नफ्स जिस तरह मजरू की, वो मेरी आना खुददारी और रूह पर ताजियाने की तरह लगी। फिर बाबा जान और मेहरदिल खान का हिकारत आमिज सलूक, तुम्हारे ताने, और सबसे बढ़कर ख्वाबों वाली की नाराजगी।
مجھے معلوم ہی نہ ہو کہ کیسے میرے اندر غیر محسوسی تبدیلی آنے لگی، اور پرسوں جب داؤد خان کے آدمی نے مجھے باپ کی گالی بکی تو یہ لاوا ایک دم پھٹ پڑا۔ میں نے سچ مچ اس کا گلا دبا دیا اور یہیں سے میری کایا پلٹ گئی۔ کیا؟ تم نے ایک آدمی کا گلا دبا کر اسے جان سے مار دیا؟ یہ بات تم نے مجھے کل رات کیوں نہیں بتائی تھی؟ رات کو تو مختصر سی بات چیت ہوئی تھی، تفصیلی بات چیت تو انشاءاللہ ملاقات کرنے پر ہوگی۔ مجھے یقین نہیں آ رہا یار۔ ہاں دوست، اب مجھے معلوم ہو گیا ہے کہ امن کے لیے جنگ لازم ہے۔ جب تک آپ دشمن کو یہ باور نہیں کرا دیتے کہ آپ اینٹ کا جواب تھپڑ سے نہیں بلکہ اینٹ سے ہی دیں گے، تب تک وہ آپ پر حاوی رہے گا اور تنگ کرنے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دے گا۔ اس کی زندہ مثال میں خود ہوں۔ سمدیار کی بے عزتی بابا جان اور مہردل خان نے کی، مگر سمدیار ان کا کچھ نہ بگاڑ سکا، جبکہ میں اس کے نزدیک جب قدموں میں جھک گیا تو اس نے مجھے معاف کرنے کے بجائے اپنی ہی نظروں میں گرنے پر مجبور کر دیا۔ اور یقین کرو، جب اسے یقین ہو گیا کہ ان تلوں میں تیل نہیں ہے تو وہ تبھی اس حد تک آ گیا تھا۔ شیردل، مجھے فخر ہے تم پر اور مجھے تمہاری دوستی پر۔ الفاظ ابھی میرے منہ میں ہی تھے کہ دروازے پر دستک دے کر داؤد خان کا ملازم اندر آیا اور مؤدبانہ لہجے میں بولا، خان جی، صاحب کہہ رہے ہیں کہ فارغ ہو کر تشریف لیں، عدنان صاحب بھی پہنچ گئے ہیں۔ اچھا یار، بعد میں بات ہوگی، فی الوقت تو میرا بلاوا آ گیا ہے۔ اوکے، اللہ حافظ۔ میں بستر چھوڑ کر ڈائننگ روم کی طرف بڑھ گیا۔ وہ دونوں میرے منتظر تھے۔ آئیے شیردل خان۔ دونوں سے ہاتھ ملا کر میں نے عدنان کے ساتھ والی نشست سنبھال لی۔ داؤد خان عمر میں ہم دونوں سے بڑا تھا، بلکہ مجھ سے تو عدنان بھی 2-3 سال بڑا ہی ہوگا۔ بیٹھتے ہی داؤد خان نے پوچھا، چائے، کافی یا قہوہ؟ بھائی ابھی تو ناشتہ کیا ہے۔ میرا خیال ہے چائے بہتر رہے گی، کیوں عدنان بھائی؟ صحیح کہا۔ داؤد خان ملازم کو چائے کا آرڈر دینے لگا۔ داؤد بھائی، ایک درخواست ہے۔ میں نے بے تکلفی سے کہا، حکم کرو شیردل۔ بھیا، تم دونوں کی کہانی بہت دلچسپ اور پرتجسس ہے، لیکن بخدا میں اپنے خوابوں میں آنے والی محترمہ کے بارے میں جاننے کے لیے بہت بے چین ہوں۔ اس لیے پلیز اپنی کہانی کو مختصر کریں یا پہلے اس کے بارے میں بتا کر میرا تجسس ختم کریں۔ چلو بھائی، جیسے تمہاری مرضی۔ میں تمہیں بابا جان اور اپنے چچا سمدیار خان کی ہونے والی کشمکش کے بارے میں بتا رہا تھا۔ سمدیار نے بڑی بے دردی سے گلرخ کے والد کو موت کے گھاٹ اتارا تھا، اور اس کے بارے میں گلرخ کو سب معلوم ہو گیا تھا، کیونکہ اس کے باپ کی رائفل سے کوئی گولی فائر نہیں ہوئی تھی۔ گلرخ کی ماں زرمینہ یہ جان کر یہ اسپتال پہنچ گئی تھی۔ ہاں، یہ مجھے یاد ہے لالا۔ داؤد خان کا چہرہ خوشی سے کھل اٹھا۔ یہ خوشی میرے لالا کہنے سے اس کے چہرے پر ظاہر ہوئی تھی۔ بس اس کے بعد مختصراً یہ سمجھ لو کہ سمدیار، جسے چچا کہتے ہوئے مجھے شرم آتی ہے، زیادہ دن گلرخ اور میرے بابا جان احمد یار خان کا تعلق برداشت نہ کر سکا اور گلرخ کی ماں کو تنگ کرنا شروع کر دیا کہ گلرخ کی شادی اس کے ساتھ کر دی جائے، ورنہ وہ اسے اغوا کر کے لے جائے گا۔ دوسری جانب گلرخ نے ساری بات میرے بابا جان کو بتا دی، لیکن اس سے پہلے کہ بابا جان بھائی کے خلاف کوئی کارروائی کرتے، وہ پہل کر گیا اور ایک رات خالہ کے گھر گھس گیا۔ اس کا ارادہ گلرخ کو زبردستی وہاں سے لے جانے کا تھا۔ زرمینہ خالہ ایسا کرنے کی اجازت بھلا کب دے سکتی تھی؟ وہ بے ساختہ سمدیار سے لپٹ گئی اور بیٹی کو بھاگ جانے کا کہا۔ گلرخ بھی سمدیار کے چہرے پر چھائے وحشت بھرے تاثرات دیکھ کر ڈر گئی تھی، چنانچہ وہ گھر سے نکل بھاگی، جبکہ سمدیار اپنی خالہ سے الجھ گیا۔ زرمینہ کسی آکٹوپس کی طرح اس سے چمٹ گئی تھی۔ سمدیار کو اسے جان چھڑانا مشکل ہو گیا تھا۔ تنگ آ کر اس نے اپنی خالہ کے سر پر پستول کی نال رکھ کر بغیر کسی ہچکچاہٹ کے ٹریگر دبا دیا۔ اپنی جنونی محبت کی خاطر اس نے بھرے پورے خاندان کا صفائی کر دیا تھا۔ خالہ کے گرتے وہ بھاگتے ہوئے باہر نکلا، مگر گلرخ اسے کہیں نظر نہ آئی۔ اندھیرے کی وجہ سے کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ سردیوں کی رات میں ہر کوئی منہ سر لپیٹے سویا پڑا تھا، شاید وہ کسی کے گھر میں گھس گئی تھی۔ سمدیار وہاں سے غائب ہو گیا۔ گلرخ جیسے ہی گھر سے نکلی، اس کے کانوں میں فائر کی آواز گونجی، اور اس کے ساتھ ہی اپنی ماں کی دل خراش چیخ نے اس پر لرزہ طاری کر دیا۔ وہ ننگے پاؤں گلی میں بھاگتی چلی گئی۔ رک کر کسی کا دروازہ کھٹکھٹانے میں یہ خطرہ تھا کہ شور کی آواز سن کر سمدیار وہاں پہنچ جاتا، اور جو بندہ اپنی خالہ اور خالو کو بے دردی سے ٹھکانے لگا سکتا ہے، وہ کسی دوسرے تیسرے کا کیا لحاظ کرتا۔ بھاگتے بھاگتے بے اختیار اس کا رخ بابا جان کے گھر کی طرف ہو گیا۔ بابا جان رات کے وقت اسے یوں ننگے پاؤں بغیر دوپٹے کے دیکھ کر حیران رہ گئے۔ پھر گلرخ کی زبانی ساری بات سننے کے بعد بابا جان نے رائفل لے کر گلرخ کے گھر کا رخ کیا، مگر سمدیار وہاں نہیں تھا۔ گلرخ کی بدقسمتی کہ وہ سیدھا اپنے گھر آیا اور گلرخ کو یہاں دیکھ کر اس کی مراد بھر آئی۔ وہ اپنی ماں کی موجودگی کی پرواہ کیے بغیر باشگاف الفاظ میں گلرخ سے کہنے لگا، تم جتنا چاہو بھاگ لو، تمہیں دنیا کی کوئی طاقت مجھ سے نہیں چھین سکتی۔ تم میری بیوی بنو گی یا پھر کسی کی نہیں۔ گلرخ نے اس کے منہ پر تھوکتے ہوئے کہا، مجھے کسی کتے کی بیوی بننا قبول ہے، پر تیری نہیں۔ یہ بات سمدیار کو مشتعل کر گئی، اور اس بدبخت نے اپنی
ماں کا لحاظ کیے بغیر گلرخ پر مجرمانہ حملہ کر دیا۔ اگر وہاں دادی جان موجود نہ ہوتی تو وہ اپنے مذموم مقصد میں ضرور کامیاب ہو جاتا، مگر دادی جان پٹھان زادی تھی، اپنی موجودگی میں کیسے ایک معصوم لڑکی کی عزت لٹتا دیکھ سکتی تھی۔ انہوں نے ایک موٹا سا ڈنڈا اٹھا کر اتنی زور سے سمدیار کے سر پہ مارا کہ وہ وہیں دیورا کر گر پڑا۔ اس کے گرتے ہی دادی نے گلرخ کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ خدا کے لیے بیٹی، یہاں سے کہیں دور چلی جاؤ، اگر تم یہاں موجود رہی تو دونوں بھائیوں میں سے کسی ایک کی جان چلی جائے گی۔ خدا را کہیں دور چلی جاؤ، کسی دوسرے شہر، اب یہاں تیرا بچہ ہی کون ہے؟ یوں بھی سمت نہایت ضدی اور اکھڑ مزاج ہے، یہ تیرا پیچھا نہیں چھوڑے گا، چاہے اس کی جان کیوں نہ چلی جائے۔ چلی جاؤ یہاں سے، میرے جوڑے ہاتھوں کا واسطہ ہے تمہیں، مجھ پر رحم کھاؤ۔ گلرخ اپنی سگی خالہ کا یہ رویہ دیکھ کر سن ہو کے رہ گئی، مگر بعد میں جب اس نے خود کو خالہ کی جگہ پر رکھ کر سوچا تو اسے ان کا رویہ اتنا عجیب نہ لگا۔ سمت سے ازحد نفرت کرنے کے باوجود وہ اکیلی تھی اور اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی تھی۔ خالہ ماں کی طرح ہی ہوتی ہے، مگر اس کی خالہ نے بیٹے کی محبت میں بھانجی سے آنکھیں پھیر لی تھی۔ وہ دوبارہ اپنے گھر پہنچی، ماں کے آخری رسومات سے پہلے وہ گاؤں چھوڑ کر کہیں نہیں جا سکتی تھی۔ ادھر بابا جان جب خالہ کے گھر پہنچے تو وہاں سمد موجود نہیں تھا، البتہ خالہ کی لاش پڑی تھی جو گلرخ کی بات کی گواہی دے رہی تھی۔ لاش کو چارپائی پر لٹا کر اس نے کپڑا ڈالا اور سیدھا تھانے پہنچا۔ وہاں اس نے سمد کے خلاف خالہ کے قتل کی FIR کٹائی اور گھر پہنچ گیا۔ ماں نے بے ہوش سمد کو اپنی چارپائی کے نیچے لٹا کر چھپا دیا تھا۔ یاری خان نے ماں کو ساری صورتحال سے آگاہ کیا اور گلرخ کے بارے میں پوچھا تو دادی نے بیٹے سے جھوٹ کہہ دیا کہ وہ اپنی مرضی سے کہیں چلی گئی ہے۔ بابا جان کو حیرانی تو ہوئی، مگر اس نے زیادہ استفسار نہ کیا اور ماں کو ساتھ لے کر واپس خالہ کے گھر پہنچا۔ وہاں گل موجود تھی اور اپنی ماں کی لاش کے ساتھ بیٹھی آنسو بہا رہی تھی۔ پولیس کے پہنچنے تک سارا گاؤں وہاں اکٹھا ہو گیا۔ بابا جان سب کو سمت کی کارستانی کے بارے میں بتانے لگا، مگر اس وقت اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی جب ماں نے سختی سے اس کی مخالفت کر دی۔ یہ کیا بک رہا ہے یاری خان؟ کیوں اپنے چھوٹے بھائی پر جھوٹا الزام لگا رہا ہے؟ مرجان، آپ کو سب پتا تو ہے، پھر بھی آپ… مجھے کچھ نہیں پتا۔ دادی جان نے اپنے پیارے بیٹے کی جان بچانے کے لیے حجت بازی پر اتر آئیں۔ پولیس کے سامنے بھی اس نے بابا جان کے بیان کو سختی سے جھٹلا دیا۔ پولیس نے گلرخ سے بیان لیا۔ اس نے زخمی نظروں سے خالہ کے بوڑھے جھریوں بھرے چہرے کی طرف دیکھا۔ سمد اس کے والدین کا قاتل تھا، وہ اسے بھلا کیسے معاف کر سکتی تھی؟ چاہنے کے باوجود وہ خالہ پر ترس نہ کھا سکی اور اس نے پولیس کے سامنے ساری کہانی بلا کم وقاص دہرا دی۔ جبکہ اس کی خالہ نے پولیس کو یہ بیان دیا کہ جس وقت یہ واقعہ پیش آیا اس وقت سمد گھر پر موجود تھا۔ ان کا گھرانہ دو دھڑوں میں بٹ گیا، ماں اور سمد ایک طرف، بابا جان دوسری طرف۔ سمدیار کو جب ساری کہانی کا پتہ چلا تو اس نے بھاگنے کے بجائے گرفتاری دینے میں بہتری سمجھی۔ وہ اپنی خالہ خالو کے قتل سے بالکل مکر گیا۔ کیس چلا، مگر گل کے پاس کوئی واضح شہادت موجود نہیں تھی۔ اس کے باپ کی رائفل سے گولی نہیں چلی تھی۔ یہ اتنی بڑی شہادت نہیں تھی کیونکہ رائفل کو بعد میں صاف بھی کیا جا سکتا تھا، اور پھر اس سے پہلے بھی اس رائفل سے کئی بار فائر ہو چکا تھا۔ اگر وہ بالکل نہیں ہوتی تب اس کی بات میں کچھ وزن ہوتا۔ سب سے بڑھ کر گل اور اس کی ماں کا جابر خان کی موت کو صیغہ راز میں رکھنا ایک سوالیہ نشان پیدا کر رہا تھا۔ جلدی سمد ضمانت پر رہا ہو گیا۔ گل نے صاف طور پر بابا جان سے کہہ دیا تھا کہ وہ سمدیار کی موت سے پہلے ان سے شادی نہیں کر سکتی۔ بابا جان اپنے چھوٹے بھائی سے بہت محبت کرتے تھے، گو کہ سمد کی غلط حرکات کی وجہ سے وہ اس سے شدید بدظن ہو گئے تھے، مگر اس کے باوجود وہ اسے قتل کرنے کی ہمت نہ کر سکے۔ گل کی محبت اپنی جگہ، مگر بھائی کو گولی مارنا اس کے لیے ناممکن تھا۔ البتہ قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے بابا جان نے گل کا ساتھ دیا۔ انہیں امید تھی کہ وہ گل کو انصاف دلانے میں کامیاب ہو جائیں گے، مگر یہ ان کی بھول تھی۔ پاکستان میں نظام عدل سے انصاف کی توقع کرنا انگاروں سے ٹھنڈک مانگنے کے مترادف ہے۔ ضمانت پر رہا ہونے کے اگلے دن سمدیار نے اپنے 2 اوباش ساتھیوں کی مدد سے گل کو اغوا کر لیا۔ وہ اسے ایک ویگن میں ڈال کر پشاور لے گیا۔ وہاں اسے اپنے ایک دوست کے مکان میں بند کر کے واپس گاؤں پہنچا۔ شام تک وہ گھر میں رہا۔ رات ہوتے واپس شہر لوٹا اور جا کر گل کو دھمکانے لگا کہ اگر وہ اس کے ساتھ شادی نہیں کرے گی تو وہ اسے کوٹھے پر بٹھا دے گا اور اس سے پہلے وہاں جتنے بھی مرد ہیں تمام اسے جنسی تشدد کا نشانہ بنائیں گے، وغیرہ وغیرہ۔ گل ڈر گئی، مگر اس کے باوجود ہار ماننے پر تیار نہ ہوئی۔ اس نے دل ہی دل میں ایک فیصلہ کیا اور بولی، سمد، تم میرے والدین کے قاتل ہو۔ اگر تم اتنا بڑا قدم نہ اٹھاتے تو میں خود بھی تمہیں پسند کرتی تھی۔ تم نوجوان ہو، خوبصورت ہو، کسی چیز کی کمی نہیں ہے تم میں، پھر تم نے کیوں اتنا بڑا اور برا قدم اٹھایا؟ تم یاری خان کی طرف مائل تھی۔ میں نے کب کہا کہ میں یاری خان سے شادی کروں گی؟ کہنا ضروری تو نہیں ہوتا، بس رویے سے احساس دلایا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے سمد، مگر میری کچھ شرائط ہیں، بتاؤ۔ سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ جب تک امی جان کا 40واں نہیں گزر جاتا نکاح نہیں ہوگا۔ دوسری، تم پشاور میں مکان خریدو گے، میں گاؤں واپس نہیں جاؤں گی۔ تیسری یہ کہ تم یاری خان سے صلح کرو گے اور اس سے معذرت بھی کرو گے، اور چوتھی، تم نکاح نامے پر لکھ کر دو گے کہ تم میرے مرنے سے پہلے دوسری شادی نہیں کرو گے۔
مجھے منظور ہے، سمد یار نے خوشی سے کہا، اور گل رخ نے بناوٹی حیا سے سر جھکا لیا۔ اس کے بعد سمد یار گل رخ کو خوش کرنے کی کوششوں میں مصروف ہو گیا۔ وہ اس کے لیے اچھے اچھے کپڑے اور میک اپ کا سامان خرید کر لانے لگا۔ گل بھی دل پر جبر کیے وہ تحائف خوشی سے وصول کرتی رہی۔ اس کے رویے سے سمد یار کو یقین ہو گیا کہ وہ بھی اس سے محبت کرتی ہے، اور پھر ایک دن موقع پا کر وہ وہاں سے بھاگ نکلی۔ اس دن بھی سمد اپنے گاؤں گیا ہوا تھا، جہاں بابا جان پاگلوں کی طرح گل کو تلاش کرتے پھر رہے تھے۔ انہیں یقین تھا کہ گل کی گمشدگی میں سمد کا ہاتھ ہے، مگر اس کے پاس کوئی ثبوت نہ تھا۔ واپسی پر جب سمد کے دوستوں نے اسے گل رخ کے بھاگ جانے کی خبر سنائی تو ایک لمحے کو تو چکرا کر رہ گیا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، مگر ایسا ہو چکا تھا۔ اپنے دوستوں کو کوستا وہ اسی وقت واپس گاؤں پہنچا کہ شاید وہ گاؤں پہنچ گئی ہو، مگر وہ اتنی بے وقوف نہیں تھی۔ گاؤں میں اس کا کوئی ایسا رشتہ دار موجود نہ تھا جس پر وہ بھروسہ کر سکتی۔ سکی خالہ پہلے دن سے ہی بیٹے کی طرفداری کر رہی تھی، اور یاری خان بھی بھائی کے خلاف انتہائی قدم اٹھانے کے لیے تیار نہیں تھا، جبکہ پولیس بھی بکاؤ مال تھی۔ ماں باپ سے ہاتھ دھو بیٹھنے کے بعد سمد اس سے شادی کرنے کی تیاریوں میں تھا۔ یقیناً وہ اس جنونی کے پیچھے پڑا رہتا۔ ایسا دوسری تیسری بار ہو رہا تھا کہ وہ اس کے چنگل سے چھٹکارا پا رہی تھی۔ ایک مرتبہ اس کی ماں اسے بچاتے ہوئے قربان ہو گئی تھی، دوسری بار اس کی خالہ نے بچایا تھا، اور تیسری بار وہ سمدیار کو پیار محبت کا لالچ دے کر بھاگ رہی تھی۔ چوتھی بار وہ اپنے مقاصد میں کامیاب ہو سکتا تھا، اسی ڈر سے وہ وہاں سے دور بھاگ جانا چاہتی تھی۔ پشاور لاری اڈے سے وہ پنڈی جانے والی بس میں بیٹھی، اور پھر وہاں سے بغیر کسی منصوبے کے اتفاقاً گجرات جانے والی بس میں بیٹھ گئی۔ اس کے پاس زیادہ راہ کے طور پر بہت محدود رقم تھی۔ تن تنا خوبصورت اور جوان لڑکی کا مردوں کی دنیا میں اکیلے اپنی عزت کو محفوظ رکھنا ناممکنات میں سے ہے۔ سمدیار نے بھی سب سے پہلے اس کے سہارے ختم کیے تھے، اور اس کے بعد اس کی عزت کی طرف ہاتھ بڑھایا تھا۔ وہ سمدیار کو معاف نہیں کر سکتی تھی، لیکن گیند ابھی تک سمدیار کے کورٹ میں تھی، مگر اس بات پر اسے ایمان تھا کہ ہر ظالم کی رسی کھینچنے کا ایک وقت مقرر ہوتا ہے۔ اللہ ہر فرعون کو مہلت دیتا ہے، لیکن اس کے ساتھ یہ بھی رب کا قانون ہے کہ ہر فرعون کے لیے ایک موسیٰ ہوتا ہے۔ گجرات سے 15-20 کلومیٹر پہلے بس خراب ہوئی۔ ڈرائیور کنڈکٹر تو بس کو ٹھیک کرنے میں لگ گئے، جبکہ سواریاں نیچے اتر کر ٹہلنے لگی۔ گل بھی نیچے اتری، اور وہاں قریب ہی ایک گاؤں کے آثار نظر آ رہے تھے۔ ایک اونچی سفید رنگ کی حویلی کو دیکھ کر اس کے قدم کسی کٹی پتنگ کی طرح بے اختیار ادھر بڑھ گئے۔ پتہ ہے وہ حویلی کس کی تھی؟ کہانی سناتے سناتے اچانک اس نے مجھ سے پوچھا۔ مجھے کیا معلوم؟ وہ میرے دادا چودھری حیدر علی کی حویلی تھی۔ خاموش بیٹھے عدنان نے مداخلت کی۔ اوہ، مطلب تمہارے دادا نے گل رخ کو پناہ دے کر سمدیار سے دشمنی کا دروازہ کھولا؟ صحیح سمجھے، مگر اسے کیسے پتا چلا کہ گل نے تمہارے یہاں پناہ لی ہے؟ کہانی کے اختتام پر تمہیں پتا چل جائے گا۔ بتاؤ پھر، داؤد خان نے آگے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا۔ بابا جان چند ماہ تک گل رخ کو ڈھونڈتے رہے، مگر انہیں ناکامی ہوئی۔ بابا جان کی طرح سمت بھی دیوانوں کی طرح گل کو تلاش کرتا رہا، مگر وہ اس علاقے میں ہوتی تو ملتی۔ بابا جان کا دل وہاں سے اچاٹ ہو گیا۔ چھوٹے بھائی سے یوں بھی بول چال بند تھی۔ ماں کے لیے دونوں بیٹے برابر تھے۔ وہ کبھی بابا جان کو کوستی، جو اپنے چھوٹے بھائی کو پھانسی دلانے پر کمر بستہ تھے، اور کبھی سمت کو کوسنے لگتی، جس کی وجہ سے سارا فساد پھیلا تھا۔ گھر کے کشیدہ ماحول سے تنگ آ کر بابا جان نے اپنا ٹرک بیچا، اور انگلینڈ کا ویزا لگا کر اپنا علاقہ کیا ملک بھی چھوڑ دیا۔ یہ سارا فساد اس کے انگلینڈ جانے کے منصوبے سے ہی پھیلا تھا، مگر اس وقت انگلینڈ جانے کا مقصد کچھ اور تھا، جبکہ اب اسے حالات سے دل برداشتہ ہو کر جانا پڑا تھا۔ انگلینڈ میں انہیں چند مخلص پٹھان مل گئے جنہوں نے بابا جان کی صحیح رہنمائی کی۔ بابا جان نے وہاں ٹیکسی ڈرائیور کی حیثیت سے شب و روز کا آغاز کیا، اور جلد ہی اپنی ٹیکسی خرید لی۔ انگلینڈ میں انہیں سال بھر ہی ہوا تھا کہ ایک دن ایک میم صاحب، جن کی کار کا ٹائر پنچر ہوا تھا، وہ بابا جان کی ٹیکسی میں آن بیٹھی، اور پھر ایک سادہ لو پٹھان کی گلابی انگریزی سے ایسی محظوظ ہوئی کہ بابا جان کو دل دے بیٹھی۔ بابا جان پکے مسلمان تھے۔ ایلس کو ان سے ایسی محبت ہوئی کہ اس نے اسلام قبول کرنے میں ایک لمحے بھی پس و پیش نہ کی۔ ان کا نام بابا جان نے یاسمین رکھا، جو کہ میری والدہ ہیں۔ شادی کے 1 سال بعد میری پیدائش ہوئی۔ جس وقت میری عمر 7 سال ہوئی، بابا جان کے دل میں ماں کی محبت نے جوش مارا، اور انہوں نے واپسی کی راہ لی۔ امی جان کو بھی پاکستان دیکھنے کا شوق تھا۔ یہاں آ کر بابا جان نے پشاور میں پلاٹ خریدا اور ایک اعلیٰ قسم کی کوٹھی تعمیر کی۔ اس کے ساتھ اس نے اپنا سارا پیسہ ٹرانسپورٹ کے بزنس میں لگا دیا۔ اس کام میں یوں بھی انہیں کافی مہارت تھی۔ سمد خان، جو اس کے انگلینڈ جاتے وقت جوان تھا، ابھی بھرپور جوان ہو گیا تھا۔ اس کا اٹھنا بیٹھنا غلط قسم کے لوگوں میں تھا، لیکن جب اسے پتا چلا کہ اس کا بھائی انگلینڈ سے کافی کچھ کما کر لوٹا ہے تو وہ بغیر کسی جھجک کے اسے ملنے آن پہنچا۔ ماں کا انتقال ہوئے 2 سال گزر گئے تھے۔ بابا جان نے بھی بھائی کی ساری غلطیاں معاف کر کے اسے گلے سے لگا لیا۔ گو کہ امی جان نے انہیں سمدیار کا پچھلا رویہ یاد دلایا، پر بابا جان ہنس کر ٹال گئے۔ مگر کہتے ہیں نا کہ کمزور جس تھالی میں کھاتا ہے ہمیشہ اسی میں چھید کرتا ہے۔ سمد خان بھی چند ماہ سے زیادہ صبر نہ کر سکا، اور اس کا
मुजरिमाना दिमाग उसे मजबूर करने लगा कि वो किसी तरह से बड़े भाई की दौलत पर कब्जा कर ले। उस जालिम ने दौलत के हुसूल के लिए घटियापन की इंतहा कर दी और एक दिन भाई को जहर आलूद मशरूब पिला दिया। बाबा जान की मौत ने अम्मी जान को नीम पागल कर दिया और इस पागलपन का फायदा उठाकर समदियार ने अपने भाई को चुपके से दफना दिया। ताजियत के लिए आने वालों को उसने बताया कि भाई को हार्ट अटैक हुआ है। 2-3 माह के अंदर अम्मी जान की हालत कुछ संभल गई और फिर एक दिन जब समद खान ने मुझे मारने की कोशिश की तो अम्मी जान को पता चल गया कि उसके शौहर का कातिल भी वही है। दरअसल बिजली की नंगी तार मेरी तरफ बढ़ाकर मुझे पकड़ने की दावत दे रहा था। अम्मी जान ने देखा तो समद खान बहाना बनाकर कहने लगा कि वो अपने भतीजे से मजाक कर रहा था, मगर अम्मी जान कोई अनपढ़ जाहिल औरत नहीं थी। उन्होंने फिलफौर वापसी का फैसला किया। अगर वो अपने देवर के खिलाफ कानूनी चाराजोई की कोशिश करती तो उसे अंदेशा था कि समदियार उसके इकलौते बेटे को नुकसान पहुंचाने में कामयाब हो जाता। हम दोनों इंग्लैंड वापस आ गए। वो मेरे जवान होने का इंतजार करने लगी ताकि अपने शौहर के कातिल से बदला ले सके, लेकिन अम्मी जान की उम्र ने भी वफा ना की और मैं बामुश्किल अपना तालीमी सफ़र पूरा कर सका था कि उनकी आंखें बंद हो गई। अलबत्ता मरने से पहले वो मुझे सारी कहानी सुना गई। मैंने सबसे पहले उनके छोड़े हुए कारोबार की देखभाल की, क्योंकि अपने दुश्मन से इंतकाम लेने के लिए मुझे दौलत की ज़रूरत थी। वो अम्मी जान मेरे लिए काफ़ी कुछ छोड़ गई थी, लेकिन वो सिर्फ मेरी ज़रूरियात के लिए काफ़ी था, जबकि मुझे एक ऐसे शख्स का मुकाबला करना था जो इस वक्त सूबाई असम्बली का मेंबर है। उसके बारे में अम्मी जान शुरू दिन से बाखबर रहती थी। पाकिस्तान में रिहाइश के दिनों में अम्मी जान ने काफ़ी लोगों से ताल्लुकात बनाए थे और उन्हीं लोगों से उन्हें समद खान के बारे में ताज़ा मालूमात मिलती रहती थी। मैंने अम्मी जान के छोड़े हुए कारोबार को काफ़ी वसअत दी और जब समझा कि अब मैं दुश्मन का मुकाबला करने के काबिल हो गया हूँ तो पाकिस्तान आ गया। अपना सारा सरमाया मैंने इंग्लैंड से पाकिस्तान मुंतकिल किया और एक इम्पोर्ट एक्सपोर्ट कंपनी की बुनियाद डाली। दौलत की फरावानी ने मुझे किसी मुश्किल से दो चार नहीं होने दिया। कारोबार के साथ साथ मैंने समदियार के दुश्मनों की तलाश भी जारी रखी, क्योंकि दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है। समदियार के दुश्मन तो काफ़ी हैं, मगर उनमें कुछ तो बिल्कुल आम से लोग हैं और कुछ सियासी दुश्मन हैं जो कि उसके खिलाफ कोई इंतहाई कदम नहीं उठा सकते थे। तंग आकर मैंने कुछ मुजरिम किस्म के आदमी तैयार किए ताकि हर मैदान में उसे मुंह तोड़ जवाब दे सकूं। फिर मुझे अदनान हैदर के चचा कुर्बान हैदर और वालिद फरमान हैदर चौधरी के बारे में पता चला कि वो भी समद खान की जान के दुश्मन हैं। इस तरह उस खानदान से भी मेरी दोस्ती हो गई। लाला दाऊद, इस सारी तफसील में उस किरदार का तो जिक्र कहीं नहीं है जिसकी वजह से आज मैं यहाँ मौजूद हूँ। शेरदिल खान, अभी तक मेरी बात जारी है। ठीक है जनाब। मैंने इस बात में सर हिला दिया। वहां से अदनान ने बात आगे बढ़ाई। दाऊद लाला ने गुलरुख का जिक्र दरमियान में छोड़ दिया था। बस से उतरकर वो हैदर अली यानी मेरे दादा की वसी और इस हवेली की तरफ बढ़ी और चौकीदार की वसातत से मेरे दादा हैदर अली से मिली, जो जागीरदार होने के बावजूद बहुत अच्छे इंसान थे। उन्होंने एक दुखिया लड़की को पनाह देने में एक लम्हे की भी ताखिर न की। गुलरुख हवेली में एक फर्द की तरह रहने लगी थी। पुप्पो सालेहा गुलरुख की गहरी सहेली बल्कि मुंह बोली बहन बन गई थी। उनका आपस में बर्ताव बिल्कुल सगी बहनों का सा था। इसी अवस्था में प्रोफेसर वाला वाक़या हुआ, जिसकी तफसील मैं बता चुका हूँ। समद खान भाई की जायदाद और ट्रांसपोर्ट के कारोबार का बिला शिरकत गैर मालिक बन चुका था। उसने ट्रांसपोर्ट कंपनी फरोख्त करके सारी रकम सियासत में लगा दी और पहली ही बार सूबाई असम्बली का मेंबर बन गया। यह सीट उसके जराइम पर पर्दा डालने के लिए काफ़ी थी। गुल को चौधरी हैदर अली के घर रहते हुए 9 साल हो गए थे। उसने अपने दुखों की सुनगुन भी किसी को नहीं लगने दी। इसी दौरान चौधरी फरमान हैदर की बीवी यानी मेरी पहली अम्मी जान बक़ज़ा इलाही वफात पा गई। पहली बीवी से अब्बू जान की कोई औलाद नहीं थी। बेटे की दूसरी शादी के लिए चौधरी हैदर अली की नज़र इंतखाब गुल पर पड़ी। वो एक इंतहाई खुश शक्ल और खुददार लड़की थी। चौधरी फरमान हैदर को भी गुलरुख बहुत अच्छी लगती थी, इसलिए उसने बगैर किसी झिझक के वालिद साहब की राय पर सर झुका लिया। गुलरुख की हालत भी कटी पतंग की सी थी। गो के यहाँ उसे पनाह मिल गई थी, मगर बगैर मर्द की रफाकत के सारी ज़िंदगी गुजारना औरत के लिए उतना ही मुश्किल है जितना कि एक मर्द के लिए औरत के बगैर सारी उम्र बिता देना। उसने भी लहजा भर सोचने के बाद इस बात में सर हिला दिया। चाचा कुर्बान हैदर बाकायदगी से इलेक्शन में हिस्सा लेता था। वो अब तक वो असम्बली तक रसाई हासिल नहीं कर पाया था, मगर ख़ानदानी पस मंज़र की वजह से उसका असर रसूख काफ़ी ज़्यादा था। बड़े भाई की शादी में उसने काफ़ी जानने वालों को दावत दी। बदकिस्मती से उन लोगों में समदियार भी शामिल था। निकाह की तकरीब के लिए हवेली के वसी अरीज लॉन में खूबसूरत शामियाने और कनातें लगाई गईं और जब निकाह के लिए गुलरुख सच सवर कर वहाँ पहुंची तो समद खान के दिल की धड़कनें बेरब्त होने लगी। उसने गुल को पहचान लिया था और इसके बाद नामुमकिन था कि वो खामोश रहता। निकाह से पहले वो चौधरी कुर्बान हैदर को अकेले में ले जाकर बताने लगा कि गुल उसकी खालाजाद है और किस तरह वो घर से भागकर वहाँ पहुंची है, इसलिए बेहतर यही है कि गुल को उसके हवाले कर दिया जाए। चौधरी कुर्बान हैदर बेगैरत नहीं था, मगर समद खान के रुतबे को देखते हुए उसने कहा कि वो सब्र करे,
पहले वो गुल से सब कुछ पूछेगा और उसके बाद उसे जवाब देगा। बाप और बड़े भाई को साथ लेकर उसने गुल को अकेले में बुलाया। देखने वालों ने समझा कि किसी खानदानी रस्म की वजह से दुल्हन को ले जाया जा रहा है, इसलिए किसी ने इस बात पर तवज्जो ना दी। जब गुल से कुर्बान ने समदियार की बाबत दरियाफ्त किया तो पहले तो वो हक्का बक्का रह गई कि उन्हें कैसे पता चला, और बाद में रोते हुए उसने सारी कहानी उनके सामने दोहरा दी। उसकी इतनी जुर्रत! चौधरी हैदर अली गुस्से से भड़क उठा। उसने उसी वक्त समद खान को वहीं बुलाकर खरी खरी सुना दी। समद खान निकाह की तकरीब में शमूलियत इख्तियार किए बगैर वहां से दफा हो गया, लेकिन जाते जाते भी वह हमारे खानदान को बदला लेने की धमकी दे गया था। निकाह की तकरीब हुई, मेहमान रुखसत हो गए। रुखसती की तकरीब एक हफ्ते बाद होनी थी। उससे पहले समद ने कुछ गुंडों के साथ हमारी हवेली पर हमला किया, मगर बाबा जान और चाचा गाफिल नहीं थे। उन्होंने समद को भरपूर जवाब दिया और समद को अपने 2 साथियों की लाशें छोड़कर भागना पड़ा। अलबत्ता इस फायरिंग में एक गोली दादा जान को भी लगी थी, जो बाद में उनकी मौत का बायस बन गई। रुखसती की तकरीब अपने वक्त पर हुई। समद खान अंगारों पर लौटता रहा। गोल उसके हाथ से निकल गई थी और बदले में एक ऐसी दुश्मनी उसके हवाले कर गई थी कि दुश्मन ना सिर्फ उसकी टक्कर के थे बल्कि खानदानी लिहाज से भी उससे बरतर थे। चौधरी फरमान हैदर एक अच्छा शौहर साबित हुआ था। शादी के साल भर बाद अल्लाह ताला ने उन्हें एक प्यारे से बेटे से नवाजा, जिसका नाम गुल ने अदनान हैदर रखा। जब अदनान चंद माह का हुआ तो गुल ने अपने शौहर से सालेहा के महबूब अरशद जमान के मुतालिक दरियाफ्त किया। वो अभी तक अपनी अजीज जान सहेली सालेहा को भुला नहीं सकी थी। थोड़ी सी पसोपेश के बाद चौधरी फरमान ने उससे वादा कर लिया कि वो उसे जरूर ढूंढेगा, और फिर अपने वादे के मुताबिक उसने प्रोफेसर को ढूंढ लिया। प्रोफेसर ने शादी कर ली थी और उन्हीं दिनों एक प्यारी सी बेटी का बाप बना था। ठीक है फरमान, ये लड़की हमारी बहू बनेगी। फरमान ने कहा, मैं किस मुंह से प्रोफेसर से उसकी बेटी का रिश्ता मांगूंगा? आपको जहमत देने की जरूरत नहीं है। प्रोफेसर की बेटी का दिल जीतने के लिए हमारा बेटा हो जाएगा। भाई जैसे तुम्हारी मर्जी, मैं क्या कर सकता हूँ? शादी के चंद साल तक तो समदियार खान ने 2-3 बार हमारी हवेली पर चढ़ाई की, मगर उसे मुंह की खानी पड़ी। इस बार उसका वास्ता खुद से तगड़े दुश्मन से पड़ा था, मगर वो इतनी जल्दी हार मानने को तैयार नहीं था। वो कमीना और घटिया तबीयत का शख्स था, लोमड़ी की तरह मक्कार और ऊंट की तरह कीना रखने वाला। उसने तहैया कर लिया था कि वो हमारे खानदान से बदला जरूर लेगा। अदनान की पैदाइश के 5 साल बाद चौधरी फरमान हैदर के खूबसूरत बच्ची ने जन्म लिया, जिसका नाम उसने सायरा रखा। मेरा नाम अम्मी जान ने रखा था, गुड़िया का अब्बू जान ने खुद रखा। सायरा नहायत खूबसूरत और ज़हीन बच्ची थी, तमाम घर वालों की लाडली। जब वो जवान हुई तो एक रात उसने ख्वाब में देखा कि एक काले रंग का नाग उसका पीछा कर रहा है और वो तेजी से नामालूम सिंध भाग रही है। फिर एक जवान वहां पहुंच जाता है। सांप को देखकर वो नौजवान भी भागने लगता है। इसी दौरान सायरा गिर जाती है। सांप उसे डसने ही वाला होता है कि भागने वाला नौजवान एकदम पलटता है और सांप को गर्दन से पकड़कर उसका सर पत्थर पर रगड़कर उसे हलाक कर देता है और खुद वहां से चला जाता है। सायरा पहले तो डर के मारे अपनी जगह सुन खड़ी होती है, फिर सांप के मरते ही उसके औसान अपनी जगह पर आ जाते हैं और वो नौजवान को आवाज़ देने की कोशिश करती है, मगर उसके हलक से आवाज़ बरामद नहीं होती। वो उस नौजवान का पीछा करती है। वो नौजवान एक वादी में दाखिल होता है, वो भी उसके पीछे वहीं दाखिल हो जाती है। वहाँ का मंजर नहायत खूबसूरत और दिल मोह लेने वाला होता है। वो आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई आगे बढ़ती है। फूलों के खूबसूरत कुंज को अबूर करके वो थोड़ा मजीद आगे बढ़ती है तो उसे वो नौजवान एक खूबसूरत चश्मे के किनारे पर खड़ा नजर आता है। वो उसकी तरफ बढ़ती है, मगर उस वक्त उसके लब कुव्वत गोयाई से महरूम हो जाते हैं। उसके चेहरे पर अफसरदगी के आसार नमूदार होते हैं। वो नौजवान भी कुछ बोलने की कोशिश करता है, मगर बोल नहीं पाता। ये बेबसी की इंतहा थी कि वो अपने मसीहा से बात नहीं कर पाती। उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं और इसके साथ ही उसकी आंख खुल जाती है। पहली बार तो उस ख्वाब को वो तवज्जो के काबिल नहीं समझी थी, मगर जब ये ख्वाब एक तसलसल से नजर आने लगा तो मजबूरन वो अपनी अम्मी को बताती है। अम्मी जान भी फिक्रमंद हो जाती हैं। वो सब कुछ बाबा जान को और मुझे बता देती हैं। उस वक्त तक आतिका मेरी बीवी बनकर घर आ चुकी होती है। आतिका के मशवरे पर हमने एक कंप्यूटर के माहिर से सायरा के ख्वाबों में आने वाले नौजवान की तस्वीर बनवाई ताकि उसे पहचाना जा सके, मगर वह एक अनजाना आदमी था। तुम यकीनन उसकी तस्वीर देखना चाहोगे। अदनान ने कोट के अंदरूनी जेब से तस्वीर निकालकर मेरी तरफ बढ़ाई। मैं हैरान रह गया क्योंकि वो तस्वीर मेरी ही थी। ये तो मैं हूँ। हाँ, बिल्कुल तुम हो। और जो तस्वीर तुमने अखबार में छपवाई थी वो मेरी छोटी बहन सायरा की थी। कहाँ है सायरा? उसे समदियार खान ने अगवा कर लिया है। अदनान ने बेबसी से कहा, क्या उसके बदले कितान एक मासूम लड़की के अगवा पर टांग टूटी? मेरे लहजे में शामिल गैज़ो ग़ज़ब मुझे खुद हैरान कर गया। दाऊद कहने लगा, गुल की शादी के कुछ अरसे बाद समद खान ने भी शादी कर ली थी और उसने अहद किया था कि चौधरियों के खानदान की किसी औरत को जबरदस्ती अपनी बीवी बनाएगा। उसकी वो कसम तो पूरी ना हो सकी कि उसकी उम्र अब 60 से तजावुज कर गई है। अलबत्ता अपने बेटे के लिए
جو ابھی تک جوان نہیں ہوا، اس نے سائرہ کو اغوا کرا لیا ہے، اور جیسے ہی وہ جوان ہوگا سمد یار خان اپنی قسم پوری کرے گا۔ پہلے سے اغوا کرنے کی وجہ؟ اس ڈر سے کہ ہم اسے کہیں اور نہ بیاہ دیں، حالانکہ ابھی وہ فرسٹ ایئر کی طالبہ ہے۔ کیا آپ لوگوں نے اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی؟ بغیر کسی ثبوت کے ہم کیا کارروائی کر سکتے تھے؟ اگر اس پر حملہ کرتے تو جوابی کارروائی میں وہ سائرہ کو جانی نقصان پہنچا سکتا تھا۔ اچھا، پر آپ لوگ مجھ تک کیسے پہنچے؟ تمہارے بھائی اور والد کی سمد خان سے ہونے والی لڑائی کی خبر مجھ تک بھی پہنچ گئی تھی۔ اس کے ساتھ ہی تمہارے بارے میں بھی پتہ چلا کہ لڑائی جھگڑے سے دور رہنے والے، بلکہ لڑائی جھگڑے کو بزدلی کی حد تک ناپسند کرنے والے تم ہو، لیکن اس وقت تک ہم تمہاری شکل سے ناواقف تھے۔ پھر تم صلح کرنے کے لیے سمد خان کے بنگلے پر گئے، مگر وہاں تمہارے ساتھ نہایت افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ اس بارے میں تمہیں کیسے پتہ چلا؟ شیردل خان، دشمن سے مقابلے کا پہلا اصول یہی ہے کہ آپ اس پر برابر نظر رکھے ہوں، اور دشمن پر نظر رکھنے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ اس کے کسی اہم آدمی کو خرید لیا جائے۔ تو گویا اس کے آدمیوں میں کوئی تمہارا ساتھی موجود ہے؟ ساتھی تو نہیں ہے، البتہ اس کے ایک ساتھی کو ہڈی ڈال کر اس سے سمد خان کے بارے میں ضروری معلومات حاصل کر لیتا ہوں۔ تو پھر اس آدمی نے سائرہ کی بات نہیں بتائی؟ کیوں نہیں بتائی؟ مگر وہ کوئی ثبوت تو نہیں ہے نا، یوں بھی وہ ہمارے لیے عدالت میں گواہی دینے سے تو رہا۔ کیا اس نے سائرہ کی قید میں ہونے کی جگہ نہیں بتائی؟ نہیں، اس بارے میں اسے بھی کچھ نہیں معلوم۔ اسے کب اغوا کیا گیا؟ جس دن تم سمد خان سے صلح کی بات کرنے گئے تھے، اس سے 2 دن پہلے یہ واقعہ ہوا۔ سمجھ گیا۔ تم کچھ بتا رہے تھے؟ میں نے کہا۔ وہ دوبارہ تفصیل بتانے لگا۔ پھر جیسے ہی تم نے اخبار میں اشتہار شائع کرایا جس میں سائرہ کی تصویر تھی، وہ اشتہار جیسے ہی عدنان کی نظر سے گزرا، وہ میرے پاس دوڑتا چلا آیا۔ مجھے سائرہ کی بابت وہ تفصیل بتا چکا تھا، بس میں نے اپنے ایک ملازم کو حکم دیا کہ وہ تم سے رابطہ کرے۔ اس وقت تک ہمارے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ یہ تم ہوگے۔ خیر، میرے آدمی نے تم سے بات کر کے اس بات کی تصدیق کر دی کہ اشتہار شائع کرانے والے کا فون آن ہے۔ بس میں نے اس نمبر کو ٹریس کرا تو پتہ چلا کہ وہ ایک ان رجسٹرڈ نمبر ہے۔ البتہ جس فون میں استعمال ہو رہا ہے اس فون میں ایک اور کنیکشن بھی استعمال ہو رہا ہے جو شیردل خان کے نام پر ہے۔ 2 اور 2 4 کی طرح آپ کی شخصیت ہمارے سامنے کھل گئی، اور ہم اس عجیب اتفاق پر حیران رہ گئے۔ موبائل فون کے نمبر سے مجھے ٹریس کیا؟ میں نے حیرت سے کہا۔ عجیب بات ہے، تمہیں نہیں معلوم؟ نہیں بھائی، ہر موبائل کا ایک IMEI نمبر ہوتا ہے، اس کے ذریعے تمہارا پتہ چلا۔ اچھا، جی ہاں۔ پھر مجھے اچانک ایک ضروری کام سے کراچی جانا پڑا، اور میں نے اپنے رائٹ ہینڈ سلیم کو بتایا کہ تمہیں کسی بہانے سے پشاور سے یہاں بلا لے، البتہ اصل بات نہ بتائے۔ یوں بھی وہ اصل بات سے لا علم تھا۔ اب مجھے نہیں معلوم کہ وہ بے وقوف تمہیں دشمن سمجھ لے گا۔ خیر، اپنی بے وقوفی کے ہاتھوں سے جان سے ہاتھ دھونا پڑے۔ وہ آخر تک تمہیں بزدل سمجھتا رہا۔ بزدل تو میں تھا، مگر حالات نے مسلسل ایسے جھٹکے دیے کہ میری بزدلی کو کہیں غائب ہونا پڑا۔ میرے انداز پر وہ دونوں مسکرا دیے۔ اچھا، اب تمہارا کیا ارادہ ہے؟ داؤد خان نے پوچھا۔ لالا جی، عدنان بھائی سے معذرت کرتے ہوئے کہوں گا کہ اس سے پہلے بھی میری زندگی کا مقصد اپنے خوابوں میں آنے والی معصوم صورت دوشیزہ کی تلاش تھی۔ اب تو میں اس کے بارے میں سب جان گیا ہوں، اور میرا ارادہ اتنی جلدی نہیں بدلا کرتا۔ تو گویا سمد خان کے خلاف ہمارا ساتھ دو گے؟ نہیں، وہ اکیلا تمہارا دشمن نہیں ہے، میرا بھی دشمن ہے۔ سائرہ کو اغوا کرنے کی وجہ سے، میری عزت نفس مجروح کرنے کی وجہ سے، اور میرے باپ اور بھائی کے ساتھ جھگڑا کرنے کی وجہ سے بھی، گویا میرے پاس اسے قتل کرنے کے لیے 1 سے زائد وجوہات موجود ہیں۔ لہٰذا تم لوگ میرے ساتھ ہوئے، نہ کہ میں تمہارے ساتھ ہوا۔ یہ تم لوگوں کا مجھ پر احسان ہے، لہٰذا میں ممنون ہوں تم سب کا۔ اعلیٰ ظرفی ہے تمہاری، عدنان محبت سے بولا، جبکہ داؤد خان نے مجھے اپنے ساتھ لپٹا لیا۔ اچھا، اب کیا لاہ عمل ہوگا؟ میں نے داؤد خان سے علیحدہ ہو کر پوچھا۔ سب سے پہلے تو تم اپنے گھر جاؤ، اپنے والد اور بھائی کی خیر خبر لو، پھر ہم چچا جان اور مہردل خان کو بھی اس مشورے میں شامل کریں گے۔ ٹھیک ہے، ڈنر کر کے میں نکل جاؤں گا۔ میں نے اتفاق کرتے ہوئے کہا۔